मन मात अला हुब्ब आले मोहम्मद मात अश-शहीदा। खुदावंद तबारक व तआला की तमाम मलाइका की, तमाम अंबिया की, तमाम औसिया की और तमाम मोमिनीन जिन्न व इंस की लानत हो दुश्मनाने मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलातु सलाम पर। और खुदावंद तबारक व तआला तमाम मलाइका, तमाम अंबिया, तमाम औसिया और तमाम मोमिनीन जिन्न व इंस का दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद और उनके चाहने वालों का। लाहौर में जो ये वाक़या हुआ है तौसीफ हुसैन की शहादत का, बिला शक ये पाकिस्तान की तारीख का, बल्कि शायद दुनिया की तारीख का एक मुनफरिद वाक़या है। और हर कौम की ये जिम्मेदारी है कि अगर उसे जिंदा रहना है तो अपने फजाइल को भी जाने और अपने मसाइब को भी जाने। जिस तरह से लाहौर में मौला अमीरुल मोमिनीन के जिक्र की वजह से इस जवान को शहीद किया, कि बिला शक जिसके बारे में कहा जा सकता है कि तौसीफ हुसैन सही माना में गुलाम मैसम तम्मार हैं और उनके वालिद रुस्तम अली गुलाम सलमान अबूजर हबीब इब्ने मुज़ाहिर हैं। मैं इत्थों चला जाना, मैं प्लाट भी छड़ जाना, नारा नहीं छड़ागा, नारा हैदरी, नारा हैदरी। ये जो पाकिस्तान में वाक़या हुआ है इसे फ़कत एक कत्ल ना समझा जाए। ये नतीजा है दहशतगर्दी का, ये नतीजा है बुग़्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और बुग़्ज़ मौला अमीरुल मोमिनीन और अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का। इसका जो कातिल है कि जिसका नाम खुशी मोहम्मद है, लेकिन दर हकीकत ये शख्स खुशी मोहम्मद नहीं, खुशी शैतान, खुशी फ़िरऔन, खुशी अबू सुफियान, खुशी अबू जहल, खुशी अबू लहब, खुशी मुआविया और खुशी यजीद है। इसका ताल्लुक अहले हदीस जमात से है और दुनिया ये जानती है कि अहले हदीस में अक्सरियत नासबी है। गो कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त अहले हदीस तकसीम हो चुके हैं और अब कुछ उनमें से अपने आप को हुसैनी अहले हदीस कहते हैं और कुछ अपने आप को यजीदी कहते हैं। और ये वाक़या मजीद इस चीज का सबब होगा कि वो लोग जानेंगे इस बात को कि इनके मजहब और मकतब में असदुल्लाह गालिब अला कुल्ल गालिब सिद्दीक अकबर फारूक हाज़िल उम्मा बिही युफ़र्रिक़ु बैनल हक़्क़ वल बातिल यासूबुद्दीन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब से कितना बुग़्ज़ है। अब यहाँ पर हम तवज्जो दिलाएं कि ये शख्स और इस जैसे और लोग लश्कर तैयबा से ताल्लुक़ रखते हैं और यहाँ पाकिस्तान की आर्मी और एजेंसीज को भी चाहिए कि जान लें कि ये जो आपने दहशतगर्द तंजीमें बनाई इनका नुकसान खुद पाकिस्तान को हो रहा है, पाकिस्तान की इक़्तिसादियात को हो रहा है। इस वक्त पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है, सारी दुनिया से शराइत लगाई जा रही हैं। FATF जो बैनुल अक़वामी इदारा है उसकी नज़र में पाकिस्तान दहशतगर्द तंजीमों को सपोर्ट करने वाला है और बिला शक ये दहशतगर्दी हमारी गवर्नमेंट और आर्मी की सपोर्ट से हो रही है। ये ना सोचें कि इनके जरिए से आप इंडियन आर्मी को तंग कर रहे हैं तो कोई फायदा हो रहा है, बल्कि ये जानें कि इनकी वजह से पाकिस्तान की मईशियत बर्बाद होती चली जा रही है और पाकिस्तान दुनिया के बदनाम तरीन ममालिक में हो गया है। जब भी इंसान पड़ोसी के लिए सांप पालता है तो ये जान ले कि ये सांप इन्हें भी डसेगा। अब यहाँ पर बड़ी तेजी से बाज़ मौज़ूआत की जानिब तवज्जो दिलाएं। सबसे पहला मौजू है FIR का। FIR बिल्कुल भी वालिद के बयान के मुताबिक नहीं लिखी गई और इस वक्त लाहौर में उलमा और तहरीक जाफरिया के अराकीन सही FIR कटाने पर जोर दे रहे हैं कि जिसमें इसको सिंपल कत्ल नहीं बल्कि दहशतगर्दी करार देना चाहिए और साथ ही तौहीन अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की बुनियाद पर इस दहशतगर्दी को देखना चाहिए और इसकी FIR भी इसी उन्वान से कटनी चाहिए। पाकिस्तान उन ममालिक में से है कि जहां पर मजहब के नाम पर सबसे ज्यादा तादाद में अफराद को कत्ल किया गया। हमारे शोर मचाया जाता है कभी इसराइल का कभी फलस्तीन का, तो याद रखें कि वहां पर जो लोग मारे गए हैं वो रियासती मौजू है और हुकूमत के हाथों मारे गए, जबकि पाकिस्तान में जो लोग मारे गए हैं वो इन दहशतगर्द तंजीमों के जरिए से इस्लाम के नाम पर मारे गए। अलबत्ता तमाम अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, जान है उनके कदम हमारे सर आंखों पर, लेकिन वो और उनके उलमा ये जान लें कि ये जो तारीख में भी उनकी दहशतगर्दी है और दुनिया भर में जो दहशतगर्द तंजीमें हैं खुसूसन देवबंदियों के अहले हदीस की, ये चीज सबसे ज्यादा इन्हीं के लिए नुकसानदेह है। और क्योंकि सबसे ज्यादा इनके हाथों हम ही मारे गए हैं तो दुनिया में लोग ये जानते हैं कि शिया दहशतगर्द नहीं है। हमारे यहाँ भी मुमकिन है बाज लोग अब ये मौजू उठाएं कि नारे हैदरी नहीं लगाना चाहिए था क्योंकि अगर इससे इत्तेहाद पर असर पड़ रहा है तो बिला शक इत्तेहाद जरूरी है। इस शख्स ने किसी की तौहीन नहीं की थी, मौला अमीरुल मोमिनीन का जिक्र किया था।
اب یہاں پر ذمہ داری ہے مومنین کی کہ وہ پورا سپورٹ کریں۔ اسی طریقے سے لاہور میں جس علاقے میں ان کو شہید کیا گیا اور یا اس سے قریب، اور کوشش کرنی چاہیے اسی علاقے میں ایک بڑی مسجد اور امام بارگاہ کی بنیاد رکھی جائے اور اس کی یاد کو تازہ رکھا جائے اور مسجد بنے شہید نعرہ حیدری کے عنوان۔ علماء کی ذمہ داری ہے کہ فضائل محمد وآل محمد علیہ السلام کو بیان کریں، خصوصاً فضائل مولا امیر المؤمنین علیہ السلام کو۔ کیوں کہ بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر دین لینا ہے تو مولا امیر المؤمنین کے فضائل کو جاننا ہو۔ شعراء کی ذمہ داری ہے کہ خصوصاً اشعار کے ہیں شہید توصیف حسین کے لیے اور نعرہ حیدری کے حوالے سے، اور سوشل میڈیا پہ جوانوں کی ذمہ داری ہے کہ جتنا ہو سکے علمی طریقے سے مولا امیر المؤمنین کا ذکر کریں اور ساتھ ہی ان دشمنوں کو متوجہ کریں کہ تمہاری وجہ سے ذکر مولا امیر المؤمنین ختم نہیں ہوا اور نہ ہوگا۔ سوشل میڈیا پہ جوانوں سے گزارش ہے کہ جتنے بھی مولا امیر المؤمنین علیہ السلام سے متعلق منقبتیں ہیں، قوالیاں ہوں، ترانے ہوں، چاہے وہ ترانے ہندوؤں نے پڑھے ہوں، سکھوں نے پڑھے ہوں، خواتین نے پڑھے ہوں، مردوں نے پڑھے ہوں، بھجن کی صورت میں ہوں یا کسی بھی صورت میں ہوں، ممکن ہے کہ ان میں سے بعض ایسے ہوں کہ جو فقہی اعتبار سے اشکال رکھتے ہوں، لیکن ان کو بھی ان لوگوں کے سامنے پیش کریں اور بتائیں کہ دنیا بھر میں ہر جگہ ہر طرح سے ہر دین اور مذہب والے مولا امیر المؤمنین کا ذکر کر رہے ہیں۔ تم یہاں پہ ایک نعرہ حیدری لگانے والے کو قتل کر کے جو انڈیا میں مولا امیر المؤمنین کے قصیدے بیان کر رہے ہیں، چاہے وہ ہندو ہوں، چاہے وہ سکھ ہوں، چاہے وہ قوالی کی صورت میں ہوں یا منقبت کی صورت میں ہوں یا ترانے کی صورت میں ہوں، اور ہم توجہ دلائیں کہ ممکن ہے ہماری اس بات کو کوئی فتنے کا سبب بنائے کہ کیوں ہم نے یہ بات کی، تو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ان کو امام بارگاہ میں چلایا جائے یا مسجد میں، بلکہ ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دشمن کے مورل کو ڈاؤن کرنے کے لیے بتائیں کہ ساری دنیا اس وقت علی کے ذکر میں مصروف ہے، تمہاری وجہ سے یہ ذکر ختم نہیں ہوگا۔ گو کہ ہم ان ترانوں یا ان قوالیوں کے محتاج نہیں ہیں، لیکن صرف بتانا یہ ہے کہ تم مولا امیر المؤمنین کے ذکر کو ختم نہیں کر سکتے۔ اب وہ لوگ جو ہمارے ہمیشہ کشمیر اور اسرائیل کا بہت ذکر کرتے ہیں اور کرنا چاہیے، وہ اس وقت کہاں پر خاموش ہیں کہ پاکستان میں جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے؟ کیا کشمیر میں اور اسرائیل میں اس طرح سے کبھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لینے کی بنیاد پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے کی وجہ سے یا ائمہ اہل بیت علیہم السلام کے ذکر کی وجہ سے کسی یہودی نے یا کشمیر میں کسی آرمی والے نے یا ہندو نے مارا؟ کبھی نہیں مارا۔ تو کشمیر، اسرائیل ایک ریاستی مسائل ہیں اور پاکستان کی دہشت گردی کا ان سے کوئی موازنہ نہیں۔ دنیا میں سب سے بڑی مذہب کے نام پر جو دہشت گردی ہوئی ہے اور جو ہو رہی ہے وہ پاکستان میں ہو رہی ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ مساجد اگر دھماکوں سے اڑائی گئی ہیں تو وہ پاکستان میں، دنیا میں سب سے زیادہ نمازی اگر کہیں شہید ہوئے ہیں تو وہ پاکستان میں ہوئے ہیں۔ بلا شک ہمیں اسرائیل و کشمیر کے مظلوموں کا ساتھ دینا چاہیے، لیکن سب سے پہلے ہمیں دیکھنا چاہیے خود ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ بعض لوگ بہت زیادہ ذکر کرتے ہیں کشمیر کا اور اسرائیل کا، بلا شک کرنا چاہیے، لیکن ان میں جرت نہیں ہے کہ اپنے مذہب کا دفاع کر سکیں، ان میں جرت نہیں ہے کہ دہشت گردوں کی مذمت کر سکیں۔ پنجاب حکومت کے بعض افراد اس کیس کو ختم کرنے کے لیے گھر والوں پر پریشر ڈیولپ کر رہے ہیں کہ معاملہ کچھ سلجھا دیا جائے، اور مراد یہی ہے کہ اس شخص کو بچا لیا جائے۔ ہماری گزارش ہے کہ اس شخص کو جو بھی پاکستان کا قانون ہے قتل کے حکم دینے والوں کے لیے جو سزا ہے، اس شخص کو وہ سزا دی جائے اور اس کے گارڈز کو وہی سزا دی جائے کہ جو قاتلوں کی سزا ہے۔ لیکن صرف یہ قتل نہیں ہے بلکہ یہ توہین اہل بیت علیہم السلام اور بغض اہل بیت علیہم السلام کا نتیجہ ہے۔ یہاں مومنین سے دوبارہ گزارش کریں گے کہ جتنا ہو سکے مولا امیر المؤمنین علیہ السلام کے ذکر کو آگے سے آگے بڑھائیں، اور ان چند دنوں میں خصوصاً محرم تک جس شخص کے پاس جو بھی سوشل میڈیا ہے وہاں پر زیادہ سے زیادہ جو ٹیگ کرے شہید کی تصویر کو مختلف طریقوں سے اور اس چیز کا پرچار کرے۔ انڈیا میں جو ہو رہا ہے وہ لوگوں کو نظر آتا ہے اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے ہندو مظلوموں کا ساتھ دیتے ہیں۔ اب پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے یہاں پر ضروری ہے کہ پاکستان کی تمام عوام خصوصاً اہل سنت اس مظلوم کا ساتھ دیں تاکہ کل یہ نہ کہیں کہ انڈیا میں اگر ظلم ہوا تو ہندو کیوں خاموش تھے۔ اب محرم آنے والے ہیں تو توجہ رہے کہ یہ کیا ہوا کہ رسول کے نواسے کے سر کو تن سے جدا کیا، رسول کی نواسیوں کی چادروں کو چھینا اور بازاروں اور درباروں میں پھیرایا، اور کون وہ لوگ ہیں کہ جو یزید کو رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، اس امر کے بعد کہ آل رسول کو درباروں میں رسیوں سے باندھ کے کھڑا رکھا اور امام حسین کے سر کو تشت میں رکھا اور یزید اپنی عصا مار رہا تھا۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔